अस्सलाम वालेकुम आदाब। मेरी क्लास में आप सब का इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, आज हम शमीम अहमद शमीम का एक खूबसूरत खाका दीवान मरहूम की याद में पढ़ेंगे, इसका मुताला करेंगे। लेकिन इससे पहले एक तारुफ मुसन्निफ के हवाले से हो जाए। प्यारे बच्चों, शमीम अहमद शमीम की वलादत 1934 ईस्वी में नासवर शुपियन में हुई। मैट्रिक पास करने के बाद श्रीनगर के एसपी कॉलेज में दाखिला लिया। बीए का इम्तिहान पास करते ही महकमे इत्तलात में मुलाजमत मिल गई। इस महकमा में उनको माहनामा तामीर की इदारत सौंपी गई। ये एक सहाफ़ी की हंगामा खेज ज़िंदगी का आगाज़ था। प्यारे बच्चों, शमीम अहमद शमीम की सीमावी तबीयत ने उनको मुलाजमत छोड़ने पर मजबूर कर दिया। अलीगढ़ जाकर एलएलबी का इम्तिहान पास करने के बाद श्रीनगर की एक अदालत में वकालत करने लगी। 1964 ईस्वी में हफ्ता रोज़ा आईना निकालना शुरू किया। वो पार्लियामेंट के मेंबर भी रह चुके हैं। उनका मुस्तकिल कालम चिराग बेग एक अदब पारा तस्वुर किया जाता है और आपका इंतकाल 1980 ईस्वी में हुआ। प्यारे बच्चों, दीवान मरहूम की याद में रावी के दोस्त मरहूम अब्दुल कादिर दीवान की याद में लिखा एक खूबसूरत खाका है। मज़कूरा खाका के पस मंज़र में रावी ने ज़िंदगी की जिस हकीकत का खुलकर इजहार किया है वो अपनी मिसाल आप है। रावी कहता है कि जिस तरह मरने के बाद मैं अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को भूल गया हूँ, इसी तरह मुझे भी लोग मरने के बाद भूल जाएंगे। हालांकि मैं इस वक्त हर किसी की आंख का तारा हूँ, दिलों की धड़कन हूँ, मुझसे ही जैसे रौनकें बहार है, लेकिन फिर भी हकीकत इसके बरअक्स है। वो कहते हैं कि जिस तरह चोटी के मरने से कोई धमाका नहीं होता, इसी तरह मेरी मौत से कोई खिला पैदा नहीं होगा। दुनिया इसी तरह चलेगी जिस तरह मेरे रहते चलती थी। मेरे अपनों के सिवा किसी को भी मेरे गम में दो आंसू बहाने की फुर्सत भी न होगी, और फिर मेरे अपने भी गमे दुनिया में उलझकर मेरा गम भूल जाएंगे। वो कहते हैं कि मैंने भी अपने अजीज़ों के साथ यही किया है और मेरे साथ भी यही होने वाला है। मैं इस तस्वुर से कांपता हूँ और मौत से घबराता हूँ, लेकिन मेरे घबराने के बावजूद भी मुझे मौत आएगी और अफसोस कि मेरी मौत के बाद भी इस दुनिया की रानायाँ कभी कम न होंगी। दुनिया की रंगीनी और कशिश को रावी ने फिर एक खूबसूरत शेर में इस तरह बयान किया है। कहते हैं, न जाने किन हंसी हाथों ने रखी है बिना इसकी, ये दुनिया लाख बिगड़े इसकी रानाई नहीं जाती। मुसन्निफ को जो सदमा अपने दोस्त के जाने के बाद पहुंचा है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। वो अपने दोस्त को मिलने ही वाला था कि उसकी मौत की नागहानी खबर पाकर सहम जाता है। उस रोज़ दीवान मरहूम शुपियन से श्रीनगर आने का वादा कर गए थे और बकौल रावी वो वादे के पक्के थे। दीवान मरहूम अपने कारोबार के सिलसिले में 3-4 माह तक दिल्ली में क़याम करने के बाद इसी हफ्ते घर लौटे थे।
شپیان سے 4 میل دور رتنی پورہ کے قریب ان پر بجلی گر پڑی اور وہ اپنے گھوڑے سمیت وہیں ڈھیر ہو گئے۔ پیارے بچوں، راوی کہتے ہیں کہ دیوان مرحوم کی موت سے پہلے بھی مجھے موت کی بے رخی، بے مروتی اور بے رحمی کا کچھ اندازہ تھا، کیونکہ راوی نے دیوان سے پہلے اپنے والد اور بڑے بھائی کا جنازہ دیکھا تھا، لیکن دیوان صاحب کی غیر متوقع اور بے وقت موت نے زندگی پر میرے اعتبار کی بنیادیں ہلا کر رکھ دیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کی موت کے بعد اب موت کا کوئی حادثہ مجھے بے وقت یا غیر متوقع نہیں لگتا۔ اس کے بعد راوی کہتا ہے کہ میں نے اپنے ذہن میں یہ فیصلہ کر لیا کہ میں اپنے دوست کو کبھی نہیں بلا سکوں گا۔ میں نے سوچا تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی یاد کمزور پڑنے کے بجائے زیادہ شدید ہوگی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ حالانکہ میں نے ان کی یاد تازہ رکھنے کے لیے اپنی میز پر ان کی تصویر بھی رکھی تھی۔ پہلے پہل میں ان کا یوم وفات بڑی ذمہ داری کے ساتھ مناتا تھا، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ میں اس کو بھول گیا۔ اب ان کی برسی پر ان کی یاد بنانے کے لیے مجھے کئی بار اپنے آپ کو یاد دلانا پڑا۔ راوی مزید کہتے ہیں کہ عبد القادر دیوان کوئی خاص شخصیت نہ تھی۔ اگر ان کی شخصیت پہلودار ہوتی تو ان کو یاد کرنے کے 100 بہانے تھے، مگر نہ وہ کوئی سیاسی لیڈر تھے، نہ مذہبی رہنما تھے، نہ اہل قلم یا صاحب تصنیف تھے، لہٰذا میں ان کے کارناموں کے حوالے سے اپنے دل کا بوجھ ہلکا نہ کر سکا۔ وہ ایک عام شخصیت تھے جس سے صرف ان کے عزیز ترین اور قریب ترین دوست ہی آشنا تھے، لیکن ان کو مطالعے کا بڑا شوق تھا۔ وہ کم پڑھے لکھے تھے، مگر کتابوں میں ان کی روح تھی۔ دراصل یہی وجہ ہے کہ دکانداری کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے پہلے میٹرک اور پھر ادبی فاضل کا امتحان پاس کر لیا، اور یہ انہی کا فیض ہے کہ آج 4 حروف لکھ سکتا ہوں۔ راوی کہتے ہیں کہ میرے ادبی ذوق کی تہذیب دیوان صاحب کا کارنامہ ہے، میرے اساتذہ کا نہیں۔ وہ اتنا عمدہ شاعرانہ ذوق رکھتے تھے کہ اردو کے بڑے بڑے پروفیسر، شاعر، نقاد اور محقق ان کے سامنے ہیچ نظر آتے تھے۔ دیوان صاحب کا شمار ان معدود چند تاجروں میں کیا جا سکتا ہے جو کاروباری دنیا کی غلاظت میں بھی پاک اور صاف رہتے ہیں۔ وہ اپنی تجارت میں اتنے کھرے، صادق القول اور ایماندار تھے کہ صرف 26 سال کی عمر میں انہیں اپنے علاقے میں وہ کامیابی نصیب ہو گئی کہ انہیں بزرگوں کی صف اول میں جگہ ملنے لگی۔ راوی نے آخر پر یہ تمنا ظاہر کی ہے کہ اگر وہ شاعر ہوتے تو ان پر ایک خوبصورت نظم کہتے جس میں ان کی خوبصورت شخصیت کو ایک ایسے پھول سے تشبیہ دیتے جس کے رنگ نہ شوخ ہوں اور نہ گہرے، لیکن جس کی خوشبو سے سارا ماحول معطر ہو۔ تو یہ تھا وہ خوبصورت خاکہ جو مرحوم شمیم احمد شمیم نے دیوان مرحوم کی یاد میں لکھا ہے۔ اور آج کی کلاس میں اتنا ہی۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آ جائے، میری کلاس پسند آ جائے، تو میری چینل یوٹیوب پہ جا کر ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ کل پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، پھر کسی نئے مضمون کے ساتھ، کسی نئی صنف کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ نگہبان۔